ہمیں بہت فخر ہے آپ کی تعلیم کا اور آپ کی اچھی سوچ کا. ہم بھی سوچتے ہیں کہ ہمارے بچے بھی آپ کی طرح ہی اسی منزل پہ پہنچے. ٹھیک ہے اس نے اچھا کام کیا ہے, لیکن جتنا اس کو انہوں نے اونچا کر دیا ہے, یہ وہ اکیلی نہیں ہے اس فیلڈ میں, بہت سے اور لوگ بھی ہیں, تو سب کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, سب کے لیے کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے. جو نیو جنریشن ہے اس کے لیے رول ماڈل ہے ملالہ, یہاں پہ بھی بہت ملالہ کے فین ہیں. میرا بیٹا ہے وہ بھی ماشاء اللہ وہ بھی ملالہ کا فین ہے, وہ بھی اس کو فالو اپ کرتا ہے. یہ سب پولیٹیشنز کی وجہ سے اس کا نام بنایا گیا ہے, اس کو ایک پورے طریقے کے ساتھ اس کو مینج کیا گیا ہے. ادروائز اگر آپ اس کی بات کریں کہ ایجوکیشن کے اوپر اس نے کچھ کیا ہے, پاکستان میں کچھ بھی اس نے ایجوکیشن کے اوپر نہیں کیا. عورتوں کے لیے جو بھی کام ہوگا وہ اچھا ہی ہوگا, ہم یہی چاہتے ہیں عورتوں کے لیے وہ اچھا کام کرے, خاص طور پہ بچوں کے لیے اور عورتوں کے لیے. وہ ایک پاکستانی خاتون ہیں جو تعلیم کو فروغ دے رہی ہیں, اور میں بھی ایک دن ان کے جیسا بننا چاہوں گی. ملالہ ڈے کا میرا پلان یہ ہے کہ میں اپنے دوستوں کو اور سب کو ان کے کام کے بارے میں بتاؤں گی اور ان کا پیغام لوگوں تک پہنچاؤں گی. ہیومن کی جو رائٹس ہیں ان کے لیے ملالہ یوسفزئی بہت بڑی آواز ہے, اور ان کے لیے ملالہ یوسفزئی نے بہت زیادہ کام کیا ہے.